ایسا موقع پر قاعدے کے مطابق پہلے کھڑے کھڑے تکبیر تحریمہ کہہ لیجئے، اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے رکو کیجئے. امام کے ساتھ اگر رکو میں معمولی سی بھی شرکت ہو گئی تو رکعت مل گئی. اگر آپ کے رکو میں داخل ہونے سے قبل امام کھڑا ہو گیا تو رکعت نہ ملی. جو شخص تکبیر کے تلفظ پر قادر نہ ہو، مثلا گونگا ہو یا کسی اور وجہ سے زبان بند ہو گئی ہو، اس پر تلفظ لازم نہیں، دل میں ارادہ کافی ہے. امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے کہ بعض لوگ اللہ اکبر کے بجائے اللہ اکبر کہتے ہیں، کیا اس سے نماز میں کچھ فرق پڑتا ہے؟ لفظ اللہ کو اللہ یا اکبر کو اکبر یا اکبار کہا نماز نہ ہوگی، بلکہ اگر ان کے معنی فاسدہ سمجھ کر جان بوجھ کر کہیں تو کافر ہے. اللہ کو اللہ اور اکبر کو اکبر یا اکبار کہنے سے اس کے معنی جو ہیں بالکل تبدیل ہو جاتے ہیں. جیسے اللہ کو اللہ کہا تو اللہ کے معنی جو ہیں وہ یہ ہوتے ہیں کہ کیا اللہ ہے. نمازوں کی تعداد زیادہ ہونے کی صورت میں پیچھے آواز پہنچانے والے مکبروں کی اکثریت علم کی کمی کے باعث آج کل اکبر کو اکبار کہتی سنائی دیتی ہے. اس طرح ان کی اپنی نماز بھی ٹوٹتی اور ان کی آواز پر جو لوگ انتقالات کرتے یعنی نماز کے ارکان ادا کرتے ہیں ان کی نماز بھی ٹوٹ جاتی ہے. لہذا بغیر سیکھے کبھی مکبر نہیں بننا چاہیے. پہلی رکعت کا رکوع مل گیا تو تکبیر اولی کی فضیلت پا گیا. قیام کمی کی جانب، قیام کی حد یہ ہے کہ ہاتھ بڑھائے تو گھٹنوں تک نہ پہنچے، اور پورا قیام یہ ہے کہ سیدھا کھڑا ہو. قیام اتنی دیر تک ہے جتنی دیر تک قراءت ہے، بقدر قراءت فرض قیام بھی فرض، بقدر واجب واجب، اور بقدر سنت سنت. فرض وتر عیدین اور سنت فجر میں قیام فرض ہے. اگر بلا عذر صحیح کوئی یہ نمازیں بیٹھ کر ادا کرے گا تو نہ ہوں گی. کھڑے ہونے سے محض کچھ تکلیف ہونا عذر نہیں، بلکہ قیام اس وقت ساقط ہوگا کہ کھڑا نہ ہو سکے یا سجدہ نہ کر سکے. کھڑے ہونے یا سجدہ کرنے میں زخم بہتا ہے یا کھڑے ہونے میں قطرہ آتا ہے یا چوتھائی صدر کھلتا ہے یا قراءت سے مجبور محض ہو جاتا ہے، یوں ہی کھڑا ہو سکتا ہے مگر اس سے مرض میں زیادتی ہوتی ہے یا دیر میں اچھا ہوگا یا ناقابل برداشت تکلیف ہوگی تو بیٹھ کر پڑے. اگر اسوا یا بیساکھی، خادم یا دیوار پر ٹیک لگا کر کھڑا ہونا ممکن ہے تو فرض ہے کہ کھڑا ہو کر پڑے. اگر صرف اتنا کھڑا ہونا ممکن ہے کہ کھڑے کھڑے تکبیر تحریمہ کہہ لے گا تو فرض ہے کہ کھڑے ہو کر اللہ اکبر کہہ لے، اور اب کھڑا رہنا ممکن نہیں تو بیٹھ جائے. آج کل مساجد میں کرسیاں رکھنے کا رواج ہوتا جا رہا ہے، یعنی جس کو کھڑے ہو کر پڑھنے میں معمولی بھی تکلیف ہو تو وہ دعوت دی جاتی ہے گویا کرسی حاضر ہے، تشریف رکھیے. تو یہ سمجھ سے باہر ہے. تو مسئلہ بہرحال آپ نے سنا، تو خبردار، بعض لوگ معمولی سی تکلیف یا زخم کی وجہ سے فرض نمازیں بیٹھ کر پڑھتے ہیں. وہ بیان کردہ حکم شرعی پر غور فرمائیں. یاد رکھیے، جتنی نمازیں قدرت قیام یعنی کھڑے ہو کر پڑھنے کے باوجود بیٹھ کر ادا کی ہوں ان کا لوٹانا فرض ہے. اسی طرح ویسے ہی کھڑے نہ رہ سکتے تھے مگر اسوا
یا دیوار یا آدمی کے سہارے کھڑے ہونا ممکن تھا، مگر بیٹھ کر پڑھتے رہے تو ان کی بھی نمازیں نہ ہوئیں۔ ان نمازوں کا لوٹانا فرض ہے۔ عورتوں کے لیے بھی یہی حکم ہے، یہ بھی بغیر شرعی اجازت کے بیٹھ کر نمازیں نہیں پڑھ سکتی۔ بعض اوقات بیماریوں میں، آپریشنوں میں، زخموں میں ڈاکٹر لوگ بھی کہہ دیتے ہیں کہ نماز بیٹھ کے پڑھو، اس پر بھی بہت سوچ سمجھ کر عمل کرنا ہے۔ یا تو اپنا تجربہ ہے کہ واقعی تکلیف ہوگی، ہوتی ہے، کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتا، یہ ایسا مجبور ہے یا سمجھتا ہے، ورنہ ڈاکٹر تو بات بات میں کہتے ہیں، بلکہ وہ بولتے ہیں اب نماز بھی مت پڑھو، یہ بھی بولیں گے کہ فی الحال نماز آپ نہیں پڑھیں، پڑھیں تو اشارے سے پڑھیں۔ اب ہٹا کٹا مطلب چھلانگے لگا رہا ہے، نماز کا ٹائم آ گیا تو اشارے سے پڑھو، تو اس طرح نہیں ہوتا۔ بلکہ طبیب حاذق ہو، ماہر طبیب ہو، زہر فاسق، اس کا مشورہ قابل قبول ہے، یا اپنا خود تجربہ ہے اور ظاہر ہے معاملہ کہ وہ کھڑا رہ ہی نہیں سکتا، وہ ایک الگ بات ہے، اس پر بڑی یعنی کہ توجہ کی ضرورت ہے۔ ہمارے ایک اسلامی بھائی ذمہ دار ہیں، ان کا بائی پاس کا آپریشن ہوا، یہ بیچارے کرسی پر بیٹھ کر لگے رہتے تھے۔ میں نے دیکھا، میں نے کہا یار یہ کیا تم نے، ڈاکٹر نے منع کیا؟ کیا ڈاکٹر نے منع کیا، چلتے پھرتے تو چلتے پھرتے تھے، ڈاکٹر نے کہا تھا یہ جھکنا منع تو فلاں منع، میں نے کہا یار کھڑے کھڑے پڑھ لو نماز، کھڑے کھڑے پڑھ لی، پڑھ لی تو پڑھتے رہے، بہت خوش تھے۔ اور ڈاکٹر نے میرے کو پھنسا دیا تھا، بیٹھے بیٹھے پڑھتا تھا میں، کچھ بھی نہیں ہوا الحمدللہ۔ تو یعنی جیسا موقع، اس کی ظاہری صحت ایسی تھی کہ وہ بائی پاس کے آپریشن کے بہت دن گزر چکے تھے، اب خامہ کا بیٹھ کر پڑھتے ہو، میں نے کہا قیام تو فرض ہے نا اس میں نماز میں، تو موقع کی مناسبت سے شرعی مسئلہ آپ کو میں نے بیان کر دیا۔ نماز کے احکام میں بعض مساجد میں کرسیوں کا انتظام بھی ہوتا ہے، بعض بوڑھے وغیرہ ان پر بیٹھ کر فرض نماز پڑھتے ہیں، حالانکہ چل کر آئے ہوتے ہیں، نماز کے بعد کھڑے کھڑے بات چیت بھی کر لیتے ہیں۔ ایسے لوگ اگر بغیر اجازت شرعی بیٹھ کر نمازیں پڑھیں گے تو ان کی نمازیں نہ ہوں گی۔ کھڑے ہو کر پڑھنے کی قدرت ہو جب بھی بیٹھ کر نفل پڑھ سکتے ہیں، مگر کھڑے ہو کر پڑھنا افضل ہے۔ کہ حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رحمت عالم نور مجسم شاہ بنی آدم رسول محتشم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بیٹھ کر پڑھنے والے کی نماز کھڑے ہو کر پڑھنے والے کی نصف یعنی آدھا ثواب ہے، البتہ عذر کی وجہ سے بیٹھ کر پڑھے تو ثواب میں کمی نہ ہوگی۔ یہ جو آج کل عام رواج پڑ گیا کہ نفل بیٹھ کر پڑھا کرتے ہیں، بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ شاید بیٹھ کر پڑھنے کو افضل سمجھتے ہیں یا ضروری تصور کرتے ہیں، ایسا ہے تو ان کا خیال غلط ہے۔ وتر کے بعد جو دو رکعت نفل پڑھتے ہیں ان کا بھی یہی حکم ہے کہ کھڑے ہو کر پڑھنا افضل ہے۔ کیا ہر ایک کے لیے قاری صاحبان کی طرح خوبصورت اور طویل انداز پر پڑھنا ضروری ہے؟ نہیں، اس میں کوئی زینت القرا ہر ایک کو بننے کی وہ شرط نہیں ہے۔ قراءت اس کا نام ہے کہ تمام حروف مخارج سے ادا کیے جائیں، کہ ہر حرف غیر سے صحیح طور پر ممتاز اور نمایاں ہو جائے۔ جب آہستہ پڑھیں تو اس میں بھی یہ ضروری ہے کہ خود سن لیں، اگر حروف تو صحیح ادا کیے مگر اتنے آہستہ کہ خود نہ سنا، اور کوئی رکاوٹ مثلا شور و غل یا ثقل سماعت یعنی اونچا سننے کا مرض بھی نہیں تو نماز نہ ہوئی۔ تو کیا ہر طرح کی نماز میں بلند آواز سے قرات کرنا ضروری ہے؟ نہیں، اس میں آگے عرض کر رہا ہوں میں، کیونکہ وہ دو طرح کی قرات ہے نا، ایک سری ہوتی ہے ایک جہری ہوتی ہے۔ سری نمازوں میں قراءت کی آواز دوسروں تک